बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान फ्रंट में सलमान हैदर। सलाम मुतासिरीन पर नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान शुरू होने वाली लड़ाई थमने का नाम नहीं ले रही। दोनों इत्तेहादियों में बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम पर इख्तिलाफात के बाद एक नया महाज खुल गया है। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के खिलाफ साजिश का बड़ा इल्ज़ाम लगा दिया। पीपल्स पार्टी का अज़मा बुखारी के बयान पर शदीद रद्द अमल। सेनेट और कौमी असम्बली के इजलासों से वॉकआउट किया। अज़मा बुखारी के इल्ज़ाम पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से बराह रास्त वज़ाहत भी मांग ली गई है। नून लीग की क़यादत से माफ़ी मांगने का भी मुतालबा किया गया है। सूरत हाल को कंट्रोल करने के लिए मफाहमत के बादशाह सदर आसिफ अली जरदारी की एंट्री भी हो गई है। सदर आसिफ जरदारी ने पंजाब और सिंध हुकूमतों के दरमियान कशीदगी पर बात के लिए वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी को कराची बुलाया है। ज़राए बताते हैं सदर आसिफ जरदारी चाहते हैं कि वफाकी और सूबाई सतह पर मामलात को अफ़ाम व तफ़हीम के ज़रिए हल किया जाए। सलाम मुतासिरीन की बहाली पर जारी महाजराई इस वक्त नया रुख इख्तियार कर गई, जब अज़मा बुखारी ने तोपों का रुख अचानक बिलावल भुट्टो और सदर आसिफ जरदारी की तरफ मोड़ दिया। अज़मा बुखारी ने बिलावल भुट्टो पर इल्ज़ाम लगाते हुए कहा कि बिलावल भुट्टो वज़ीर ख़ारजा होते हुए भी अपनी जमात समेत वफाकी हुकूमत और वज़ीर आज़म की जड़ें खोखली कर रहे थे। जिनके अपने घर बाप बेटे की नहीं बनती, वो हमारे घर में फजूल ताने करके अपने गुनाहों पर पर्दा डालना चाहते हैं। अज़मा बुखारी के बयान पर पीपल्स पार्टी भी खुलकर मैदान में आई। सेनेट में वॉकआउट से पहले खिताब करते हुए कहा कि पंजाब कार्ड की आड़ में रेड लाइन क्रॉस हो रही है। बिलावल भुट्टो और आसिफ भुट्टो के बारे में बातें करना नामुनासिब है। लोगों की तजलील करके हुकूमती इत्तेहाद नहीं चला करते। कौमी असम्बली में साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज़ अशरफ ने भी नून लीग को आड़े हाथों लिया। राजा परवेज़ अशरफ ने कहा कि हम खैर इज्जत और एहतराम की बात करते हैं। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान में कहीं भी कोई चिंगारी ना उठे। ऐसा ना हो कि यहाँ सुबाइयत की बदबू फिर फैल जाए और वफाक कमज़ोर हो। पाकिस्तान है तो हम सब हैं। इस तनाज़े को इंतहा पर नहीं पहुंचाना चाहता। जो गैर जिम्मेदाराना बयानात आ रहे हैं, इससे बहुत तकलीफ पहुंची। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ एक बार फिर ईमान में पीपल्स पार्टी से माजरत करते नजर आए। वज़ीर कानून ने कहा कि अगर किसी के अल्फाज से दिल आज़ारी हुई है तो बतौर सियासी कारकुन मुझे दुख है। सदर जरदारी बुजुर्ग सियासतदान है, वो सुलह जोई का किरदार अदा करेंगे। जमहूरियत में एहतजाज जो है वो हक है हर किसी का। जमहूरी निज़ाम में सर्दी गर्मी होती है कि अगर किसी की दिल आज़ारी हुई है तो और एक सियासी कारकुन के, और ये नहीं होना चाहिए। मेरे कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब खुद बहुत सुलह जुई के कायल हैं। अपोजिशन के दोस्तों से सिर्फ ये अर्ज करूंगा, मामूली टेम्परेचर की कमी बेशी है, जिस पे खुश होने की जरूरत नहीं है। भाई जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी तो आपकी तारीफ कर रहे हैं, हुकूमत पंजाब की तारीफ कर रहे हैं, चीफ मिनिस्टर साहिबा की तारीफ कर रही है, जो मेरे लिए भी बड़ी काबिल एहतराम है। मैंने तो सियासत एक खातून से सीखी है, मेरी तो कायद एक खातून थी। ऐसा ना हो कि यहाँ सुबाइयत की बदबू फिर फैल जाए, ऐसा ना हो कि वफाक पाकिस्तान फिर कमजोर हो जाए। कि हम वफाक को कमजोर करने वाले नहीं, हम पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाने वाले लोग हैं। वज़ीर मेहनत सिंध सईद गनी ने टीवी इंटरव्यू में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुतालबा किया है कि वो वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी के चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो पर साजिश के इल्ज़ामात की वजाहत करें। सईद गनी ने कहा कि वज़ीर आज़म बताएं कि बिलावल भुट्टो ने उनके खिलाफ क्या साजिश की और कब की। सईद गनी ने कहा कि अज़मा बुखारी साहबा अपनी मालूमात दुरुस्त फरमा लें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ तो बिलावल भुट्टो की तारीफें करते नहीं थकते थे कि कितने कामयाब वज़ीर ख़ारजा हैं। पाकिस्तान जब तन्हाई का शिकार था तो बिलावल ने आइसोलेशन से निकाला था। लगता है पंजाब हुकूमत और वफाकी हुकूमत एक पेज पर नहीं है। पंजाब हुकूमत किसको मुश्किल में डाल रही है? हमारे साथ उलझने की बजाय नून लीग पहले मामलात आपस में तय कर ले। अब मुझे ये बात बताइए कि कल जो अज़मा बुखारी साहब ने कहा है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो वज़ीर ख़ारजा थे वो साजिशें कर रहे थे, मैं तो ये मुतालबा करूंगा कि इसकी वजाहत तो शहबाज शरीफ साहब करें। शहबाज शरीफ साहब तो बिलावल साहब की तारीफें करते नहीं थकते थे कि कितने कामयाब जो है वो वज़ीर ख़ारजा हैं। अब ये मैं वज़ीर आज़म से बात कर रहा हूँ कि उसकी वो वजाहत वो करें कि क्या बिलावल साहब ने उनके खिलाफ साजिश की है, तो क्या साजिश की है। अब वज़ीर आज़म साहब क्या करेंगे? बताएं कि वो पंजाब की हुकूमत को झूठा करार देंगे या बिलावल साहब की जो कारकर्दगी उसकी तारीफ करेंगे। दूसरी जानिब चेयरमैन सेनेट के बेटे अली कासिम गिलानी की भी नून लीग और पंजाब हुकूमत पर तनकीद। अली कासिम गिलानी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहते हैं क़यादत पर कोई बात करेगा तो जवाब देने का हक रखते हैं। हमें नफरत की सियासत करने का नहीं सिखाया गया। ऐसा कोई मुआहदा नहीं है कि पीपल्स पार्टी पंजाब के मामलात पर बात नहीं कर सकती। हम अपने लिए कुछ नहीं मांग रहे, सलाम मुतासिरीन की मदद का मुतालबा कर रहे हैं और वो करते रहेंगे। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने कहा पीपल्स पार्टी हमारी इत्तेहादी है, हम उनका एहतराम करते हैं, लेकिन जैसी बात करेंगे वैसा जवाब आएगा। पंजाब का मुकदमा लड़ना हमारी जिम्मेदारी और हम लड़ेंगे। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अज़मा बुखारी ने कहा नदीम अफजल चंद ने 5 प्रेस कॉन्फ्रेंसिस की, लुग़्व किस्म के इल्ज़ामात लगाए। इनसे पूछे आपने सलाम मुतासिरीन के लिए क्या किया है? मरियम नवाज पर अटैक करने की उनको खुली छूट दी गई है। ये हमने शुरू नहीं किया, जिन्होंने शुरू किया है उनको ना प्रेस कॉन्फ्रेंस में चैन आ रहा है ना ही ट्वीट में।
عظمہ بخاری نے کہا کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ پنجاب پر آپ 34 اٹیک کرے اور ہم دوسرا گال بھی آگے کر دیں، ایسا نہیں ہوگا، پنجاب لاوارث نہیں ہے۔ عظمہ بخاری نے کہا جب آپ سے آپ کی کارکردگی پوچھی جاتی ہے تو صبائیت کارڈ کھیلنا شروع کر دیتے ہیں، آپ سے کراچی کا کچرا اٹھانے یا کرپشن کی بات کریں تو لسانیت کارڈ اور مرسو کارڈ لے آتے ہیں۔ میرا پانی میری مرضی بالکل ایسے ہی ہے جیسے مرسو پانی نہ دیسوں، آپ دن رات پانی پر مرسو کریں، ہمیں کہیں پنجاب میں پانی آپ کی مرضی سے استعمال ہو تو ایسا ہوگا نہیں۔ عظمہ بخاری نے کہا کہ قدرتی آفت کسی بھی صوبے میں آئے، پنجاب نے بڑے بھائی کا کردار ادا کیا، لیکن پنجاب میں مشکل وقت آیا تو لوگوں نے سیاست کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ انہیں امید نہیں تھی کہ مشکل وقت میں پنجاب کے ساتھ ایسا سلوک رکھا جائے گا۔ ایک طرف آپ اتحادی اپنے آپ کو کہتے ہیں، اتحادی یہ کرتے ہیں ہر وقت اجرک کا اور اس کا جو بہت خوبصورت ہے، مجھے بہت پسند ہے اجرک بھی اور وہ بھی، آپ اس کی بات کریں تو وہ صوبائیت نہیں ہے، لیکن چیف منسٹر اگر اپنے پنجاب کے حق کی بات کرے تو وہ صوبائیت ہے۔ کراچی اور لاہور کا جو ڈفرنس ہے وہ تو اب کوئی مطلب راکٹ سائنس ہے ہی نہیں، وہ سب کے سامنے ہے۔ ہر بات پہ آپ مرسوں کرتے ہیں، ہر گل تے مرسوں یہ نہ کرسوں، مرسوں وہ نہ کرسوں، اسی بھی کہہ رہے ہیں مرسوں ہم بھی نہیں کرسوں۔ پنجاب بڑا بھائی ضرور ہے لیکن ہر وقت چھری کے نیچے آنے کے لیے پنجاب نہیں ہے۔ رہنما پیپلز پارٹی ندیم افضل چند نے عظمہ بخاری کے بیان کو سیاسی بدنیتی پر مبنی قرار دیا۔ ندیم افضل چند نے کہا کہ سیلاب متاثرین کی مدد کی بجائے حکومت پیپلز پارٹی کے پیچھے پڑی ہوئی ہے، ہمارا قصور صرف یہ ہے کہ ہم مظلوموں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن نے کہا کہ ہم پنجاب کی عوام کے لیے مدد مانگ رہے ہیں، ہم تو پاکستان کھپے کا نعرہ لگانے والے ہیں، مشکل وقت پر سیاست کرنے والوں پر ہم لعنت بھیجتے ہیں۔ شرجیل میمن نے کہا کہ پنجاب حکومت ہماری آڑ میں وزیر اعظم کو نشانہ بنا رہی ہے اور ایسا ماحول بنایا جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی وفاقی حکومت کو سپورٹ نہ کرے۔ پیپلز پارٹی کو کوئی بولے ہم آپ کی انگلی توڑ دیں گے تو کیا ہم ڈر جائیں گے؟ ہم نہیں ڈریں گے۔ پنجاب حکومت کا رویہ سمجھ سے بالاتر ہے، ہمیں نشانہ بنا کر وفاقی حکومت کو کمزور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ رہنما پیپلز پارٹی سعید غنی نے سوال اٹھایا کہ کیا وجہ ہے کہ ایسی صورتحال پیدا کی جا رہی ہے کہ پیپلز پارٹی وفاق سے ناراض ہو جائے۔ وفاقی حکومت کو قانون سازی میں ہمارے ووٹوں کی ضرورت ہے، ہم یہ نہیں چاہیں گے کہ حکومت سے نکلنے کے بعد معاشی بحران کی کیفیت پیدا ہو جائے۔ دوسری جانب پی ٹی آئی نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی لفظی جنگ کو نورہ کشتی قرار دیتی ہے۔ پی ٹی آئی رہنما کہتے ہیں اس لڑائی کا مقصد عوام کی توجہ ان کے حقیقی مسائل سے ہٹانا ہے۔ سینیٹر علی ظفر نے کہا مقابلہ چل رہا ہے، کس نے کتنی پریس کانفرنسز کی، کتنی تصاویریں بنوائیں، یہ لوگ ڈھٹائی سے مقابلہ کر رہے ہیں کہ کس نے قوم کو کم دھوکہ دیا اور قوم تکلیف میں تڑپ رہی ہے۔ سیلاب متاثر کے بچے آج بھی کھلے آسمان تلے بھوکے سو رہے ہیں اور اس کے باوجود دونوں جماعتیں بضد ہیں کہ انہیں ٹرافی دی جائے۔ تجزیہ کاروں کے مطابق بات وہ نہیں ہے جو سامنے ہے، اصل جھگڑا بعض صوبائی معاملات کے حوالے سے ترامیم کا ہے جس پر پیپلز پارٹی کی قیادت کو شدید تحفظات ہیں۔ دونوں جماعتیں لفظی جنگ کی آڑ میں وقت حاصل کر رہی ہیں، جب تک معاملات طے نہیں پاتے یہ سلسلہ چلتا رہے گا۔ نون لیگ کے رہنما اور سابق وزیر ریلوے خواجہ سعد رفیق نے کہا کہ آج کل پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی جو لڑائی چل رہی ہے اسے بند ہونا چاہیے، جلاؤ گھراؤ یا مار دو کی سیاست نہیں ہونی چاہیے، جن کو سمجھ نہیں آئی ان کو بھی سمجھ جانا چاہیے۔ تجزیہ کاروں کا خیال ہے کہ صدر آصف زرداری اور وزیر داخلہ محسن نقوی کی ملاقات کے نتیجے میں اس سیاسی لڑائی کا ڈراپ سین ہو جائے گا۔ اس پر بات کر لیتے ہیں شیلا رضا صاحبہ، پاکستان پیپلز پارٹی کی سینئر رہنما ہیں۔ شیلا رضا صاحبہ، نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے اختلافات جو کہ سیلاب متاثرین کی امداد سے شروع ہوئے تھے اب اس حد تک بڑھ گئے ہیں کہ وزیر اطلاعات عظمہ بخاری نے یہ تک کہہ دیا کہ بلاول بھٹو وزیر خارجہ ہوتے ہوئے بھی اپنی جماعت سمیت وفاقی حکومت اور وزیر اعظم کی جڑیں کھوکھلی کر رہے تھے۔ سعید غنی تو وزیر اعظم سے وضاحت طلب کر لی ہے، آپ کیا کہیں گی؟ بالکل وضاحت طلب کرنی چاہیے کہ اگر وزیر اعظم کی اور پاکستان کی جڑیں کھوکھلی کر رہے تھے تو بھارت کے حملے کے بعد ان کی سربراہی میں پاکستان کے 2 ڈیلیگیٹ اور تھے ان کے ساتھ، شہری رحمان ہناز رائبہ، پوری دنیا میں سفارت کاری کے لیے کیا کرنے بھیجا، اور یہ بھی کہ جو اس وقت بنے تھے تو اس وقت ان کی سفارت کاری سے فیٹ اف کہ ہم گرے لسٹ سے باہر آئے تھے اور پاکستان کا کیس اچھا تھا، کوئی لڑنے والا نہیں تھا، ایویلویشن وغیرہ صحیح نہیں ہوئی بھی تھی، تو یہ کیا تھی، اور اس وقت بھی نون لیگ کیوں ہم سے مسلسل چاہتی ہے کہ ہم حکومت میں شامل ہو جائیں۔ تو یہ وہ سوال ہیں یقیناً کہ عظمہ بخاری جن کو جنگ کے دوران بھی خواہ کی خوشامد کی وجہ سے وزیر اعظم کو بیان دینا پڑا تھا، ایک انتہائی میں سمجھتی ہوں کہ کم اطلاعات انسیکیورڈ منسٹر ہیں، اور وہ خوشامد میں اتنی آگے جا چکی ہیں کہ ان کا کام ہوتا ہے گورنمنٹ کی پالیسی دینا، لیکن وہ اپنی سی ایم کی خوشامد والی چیزیں لگاتی رہتی ہیں۔
گئی ہیں اور بہت آگے چلی گئی ہیں وہ، اور یہاں تک کہ اب وہ ان کو احساس ہی نہیں ہے کہ اپنی وزیر اعلیٰ کو یہ بتائیں کہ کہ چیئرمین بلاول نے جو بھی مشورے دیے تھے وہ وزیر اعظم کو دیے تھے، جن کو مان لیا گیا ہے۔ ہر چیز پہ بس آپ کی خواہش ہے کہ آپ کی سی ایم کی فوٹو چپک جائے اور چاہے امداد اس کے اندر سے تھوڑی سی نکلے، خرچ اس پہ ہو۔ تو بہتر یہ ہے کہ آپ عظمیٰ صاحبہ سے میں کہہ رہی ہوں کہ خوشامدی معاملات کو چھوڑیں۔ تاریخ پہ ابھی انہوں نے حملہ کیا ہے اس پہ، اگر آج کا اخبار دیکھیں کہ مرسوں سندھ والے صوبائی کھیل رہے ہیں، بھائی مر ویسوں سندھ نہ ریسوں، یہ تو ایک تاریخی نعرہ ہے، یہ ایک بہادر سپہ سالار کا نعرہ ہے جب سندھ ملک ہوا کرتا تھا، اور جس نے اپنی جان یہ نعرہ لگا کے دیا، اور اس کے بعد سندھ فتح ہو گیا، انگریزوں نے فتح کر لیا، اور اس وقت سندھ جو تھا وہ کماڑی سے جو ہے اوکاڑا تک تھا۔ یہ ایک وطن پرست کا نعرہ تھا۔ آپ اسے نہ پڑھتی ہیں نہ سمجھتی ہیں، پھر اپنی جاہلانہ باتوں پہ فخر کرتی ہیں کہ میں نے یوں جواب دیا۔ اچھا شیلا رضا صاحبہ، معافی کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ مریم نواز صاحبہ کہتے ہیں مجھ سے معافی کا کہنے والے مجھ سے معافی مانگے، اور بلکہ وہ تمام اسپوکس پرسنز معافی مانگیں سندھ حکومت کے جو پنجاب کے اوپر الزامات لگا رہے ہیں۔ عظمیٰ بخاری نے تو یہ بھی کہا ہے کہ پیپلز پارٹی سے دراصل کارکردگی کا جب پوچھا جائے تو وہ صوبائیت کارڈ کھیلنا شروع کر دیتے ہیں۔ آپ بتائیے کہ اگر پنجاب حکومت کی طرف سے بیانات نہیں رکتے تو کیا پیپلز پارٹی کو بڑا فیصلہ لے سکتی ہے؟ کیونکہ تحریک انصاف یہ کہہ رہی ہے کہ انہیں سیریس نہ لیں، آپ لوگ ایک عدد نورا کشتی کھیل رہے ہیں۔ پہلی بات تو یہ کہ جس سندھ کی وہ کارکردگی پوچھ رہی ہیں، اس سندھ میں، چھوٹے سے سندھ میں، نظر انداز سندھ میں بہترین کارکردگی والوں کی کب سے کوئی سیٹ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اور ہمیں لوگوں نے کارکردگی کی بنیاد پہ ووٹ دیا ہے، ہمارے اوپر فارم 47 کا جو ہے وہ لیبل چسپاں نہیں ہے۔ اچھا شیلا صاحبہ، اب صدر زرداری صاحب نے اس معاملے کو کسی افہام و تفہیم سے حل کرنے کے لیے محسن نقوی صاحب کو کراچی بلایا، تو ہم یہ تسلی کر لیں کہ معاملہ اب حل ہو جائے گا؟ محسن نقوی نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں سیز فائر آنے میں کچھ کامیاب ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے، اگر آپ غور کریں تو ایک طرف تو سی ایم صاحبہ ہیں جو خود بھی جو ہے نا دھمکیاں دیتی ہیں سوکھی تڑیاں، اور جو دوسری طرف ان کی یہ کم انفارمیشن منسٹر ہیں جو کہ ابھی تک پیکا کا قانون نہیں لگا پائیں ہم پہ۔ تو لیکن ہماری طرف سے کس نے جواب دیا؟ کیا چیئرمین نے جواب دیا؟ کیا آصفہ بی بی نے جواب دیا؟ کیا مراد علی شاہ نے جواب دیا؟ اب ان کی قسمت میں اگر کارکنوں سے جوابات لینے تو میں کیا کر سکتی ہوں؟ ہم تو افہام و تفہیم میں، لیکن ہم سے یہ گوارا نہیں ہوتا کہ آپ ہمارے لیڈرز پہ بات کریں، ہم تو جواب دیں گے، ہماری پارٹی ڈانٹے گی بھی تو ہم ادھر ادھر سے جواب دیں گے، انڈائریکٹ دیں گے۔ شکریہ۔ پیپلز پارٹی کی سینئر رہنما شیلا رضا صاحبہ ہم سے بات کر رہی تھی۔ پنجاب کی ٹیک کیا ہے؟ رانا سکندر حیات صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، صوبائی وزیر تعلیم ہے۔ رانا سکندر صاحب، نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں اختلافات بڑھتے جا رہے ہیں۔ یہ معاملہ شروع بیسیکلی BISP سے شروع ہوا تھا، عظمیٰ بخاری صاحبہ نیکسٹ لیول پہ چلی گئی ہیں، بلاول صاحب پر سازش کا الزام لگایا ہے۔ یہ کون سی سازش تھی جو بلاول صاحب نے وزیر اعظم صاحب کے خلاف کی تھی؟ پیپلز پارٹی نے وضاحت تو مانگی ہے، کچھ آپ کے پاس انفارمیشن ہے جی؟ سر دیکھیں، سب سے پہلے تو میں یہ شروع کرنا چاہتا ہوں کہ اس کی بیسس جو ہے BISP، یا I just do not understand کہ انہوں نے بلاول صاحب پنجاب آئے ایک دن کے لیے، چند گھنٹوں کے لیے، میرے ضلع میں بھی سیلاب آئے اور چلے گئے، ملتان آئے اور چلے گئے، اور اس دوران جو PMLN کی گورنمنٹ نے کام کیا، آپ صرف سمپل کمپیریزنز ہیں، آپ پوچھ لیں سندھ والوں سے ان کی ٹوٹل نمبر آف ایویکویشنز کیا ہیں، آپ ان سے پوچھ لیں کہ ان کے بعد فلڈ ریلیف کیمپ کے اندر فیسلٹیز کیا تھی، آپ ان سے پوچھ لیں کہ وہ اپنے سیلاب متاثرین کو کیسے کمپنسیٹ کر رہے ہیں۔ لیٹس ڈو اے کمپیریزن۔ تیسری چوتھی بات یہ کہ وی آر آل پاکستانیز، وی آر ناٹ ڈینائنگ دیٹ ہم سارے کے سارے ایک مشترکہ کاز کے لیے، ڈیموکریسی کے لیے اکٹھے ہیں، بٹ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اگر ایک صوبے پہ مشکلات ہیں، ہم نے تو کبھی سندھ میں جب بارشیں آئی ہیں ان کا مذاق نہیں اڑایا۔ اگر عوام کمپیریزن ڈرا کرتے ہیں تو پھر یہ عوام کا رائٹ ہے۔ اگر سندھ میں الیکٹرو بسز نہیں ہیں تو یہ پوچھنا سندھ کے عوام کا رائٹ ہے۔ اگر کراچی میں سیوریج ایشوز ہیں تو ان کا پوچھنا رائٹ ہے۔ اگر 77 ایئرز سے کراچی میں ابھی تک صاف پانی نہیں آ سکا اور ٹینکر معافی ہے تو یہ پوچھنا ان کا رائٹ ہے۔ اس کے اندر کیا بیسک ایسی چیز ہے؟ اور اگر پنجاب مشکل میں ہے تو ہمارا آ کے ساتھ دیتے۔ دیکھیں، ہم نے اپریشیٹ کیا ہے ان کے دو ساؤتھ پنجاب کے پارلیمنٹیرینز ہیں، مخدوم مرتضیٰ محمود اور قاسم گیلانی انہیں، بٹ آپ دیکھیں مریم اورنگزیب کو بینگ اے فیمیل
15 दिन उन्होंने हमें लीड किया फील्ड के अंदर। आप देखें मैडम चीफ मिनिस्टर को हर दूसरे दिन, देखिए ये सिर्फ कंपैरिजन ड्रॉ करने से हमें नजर आ जाएगा कि आप सिंध के मिनिस्टर्स की पिक्चर्स मंगाएं, क्या उन्होंने वो फ्लड रिलीफ में एफर्ट्स किए? राणा साहब, आपने कहा Devastation बिलावल सारी साहब आए पंजाब थे, में हुई। आपका ये साथ कहते हैं देने कि आए साउथ थे ना? पंजाब में हमारी, बल्कि उन्होंने अप्रिशिएट भी किया आपके जी सर। टीम वर्क को, मरियम साहबा के टीम वर्क को भी उन्होंने अप्रिशिएट सर किया सही था। कह रहे हैं, बट मैं यही पूछना चाह रहा हूं तो मेरा भी इख्तलाफ किस चीज का है? मैं भी तो आपसे किस यही चीज की पूछना उनसे चाह रहा हूं, क्योंकि माफिया आप मांगे? पीपल्स पार्टी अगर ये जो कह रही कंपैरिजन है, करना है तो ड्रॉ करने, जिस तरह मैंने कहा है, दें 10 लाख रुपए मरियम नवाज शरीफ की तरह हर उस गरीब किसान को इसका घर गिरे, दें 20,000 रुपए फी एकड़ बिला तफरीक तमाम जिम्मेदारों को, दें 3-3 से 5-5 लाख रुपए उनके बेजुबान जानवरों के, और साथ ही साथ इवैक्यूएशन के नंबर्स जो मैंने कहा है कि अगर इन्होंने 4-5 मिलियन लोगों को इवैक्यूएट किया, साथ ही साथ 2.5 मिलियन एनिमल्स को भी, उसके पीछे एक पूरी एफर्ट है। अच्छा नहीं, मैं सारा राणा दिन साहब, ये मुफ्त में राणा साहब तनकीद फिर बात कर रहे आ हैं, रही we है will not कंपैरिजन apologize। की। वो लोग कंपैरिजन नहीं कर रहे। जितना मेरी पीपल्स पार्टी के लोगों से बात हुई, कारा साहब समेत दीगर लोगों से, वो ये कह रहे हैं कि ये तो अप्रिशिएट करने वाली बात है। पीपल्स पार्टी कह रही है हम तो कभी भी तो फिर किस पंजाब, चीज की सर मेरी तनकीद, जरा किस क्वेश्चन चीज की एस्टैब्लिश होने माफी? दें, राणा साहब क्वेश्चन एस्टैब्लिश होने दें। पीपल्स पार्टी कह रही है कि हम तो कहीं भी पंजाब हुकूमत को मुखातिब नहीं किया, हम तो मरकज से बात कर रहे थे। दरअसल पंजाब हुकूमत पीपल्स पार्टी की आड़ में वजीर आजम को निशाना बना रही है कि इत्तेहाद टूट जाए, क्योंकि मरियम नवाज साहबा को कोई फर्क नहीं पड़ता। ये कौन सी तरफ चला गया सारा मामला? सर आप देखें, अब फिर वही वाली बात कि बात सलाह मुतासिरीन की हो रही है, बात उनकी इमदाद की हो रही है। तरीका आके हमें वो कौन होते हैं हमें बताने वाले कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के टूल्स यूज करें। मैं आज ये पाकिस्तानी कहना चाहता हूं, इसीलिए इस मुल्क के अंदर आपने फीमेल्स को एम्पावर नहीं किया। बांग्लादेश में 2-3 फीमेल्स को उन्होंने इक्विप किया और आज वो टेक्सटाइल सेक्टर में जॉब कर रही हैं। ये मिलियंस ऑफ फीमेल्स को सारा दिन बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का रोना धोना रोते हैं। उन्हें इक्विप करें, उन्हें ये खैरात देना बंद करें। हमारी चीफ मिनिस्टर ने सिर्फ ये कहा है कि मैं 10,000 पे कैप नहीं लगा सकती। अब ये पंजाब के खजाने की जो स्पेंडिंग है, उनके इलेक्टेड चीफ मिनिस्टर और कैबिनेट का ये डिसीजन है कि हम देना चाहते हैं 10 लाख, हमारे पास अपने वसाइल मौजूद हैं, तो फिर हमें कह रहे हैं आप BISP इस्तेमाल करें, आप फलाना टूल करें। क्या हमने जाके इंट्रूड किया है सिंध में इनकी पॉलिसीज पे? अगर हमारी कोई मदद नहीं कर सकते, हम लाखों जगह बता सकते हैं जहां पे वी हैव ग्रेट सिंधी फ्रेंड फ्रॉम KP, AJK, JB, बलोचिस्तान, बट हमने तो कभी प्रोटेस्ट नहीं किया, मुश्किल में उनकी मदद ही करते हैं। मैं खुद पर्सनली जिंदगी में कई दफा जा चुका हूं रिलीफ मिशंस के अंदर, बट अगर पंजाब पे मुश्किल है तो पंजाब भी एक्सपेक्ट करता है कि छोटे भाई और छोटे सूबे जो हैं उसके साथ मिल के इसमें काम करें। आपकी भी बाउंड्री पे फ्लड आया हुआ है, आप हमारे से बैठ के उस पर प्लानिंग करें। क्या तनकीद हो रही है कि आप BISP यूज नहीं कर रहे, आपने हमारे खिलाफ ये बयान क्यों दे दिया, आप हमारे से माफी मांगे? इज देयर एनीथिंग इन दिस दैट इज हेल्पिंग द फ्लड विक्टिम्स? जितनी मेरी राणा सिकंदर है साहब, आपका बहुत शुक्रिया, जितनी आपसे मेरी बात हो रही है, असल मामला तो कहीं नज़र ही नहीं आ रहा, कहीं स्टैंड होता वही नज़र नहीं आ रहा। इख्तलाफ किस चीज़ पर है? मेरा ताने तिशने और गुफ्तगू इस हद तक बढ़ गई है कि सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने मोहसिन नकवी साहब को कराची तलब किया है। खुदा करे कि मामला ये जो सियासी चपकलश है कम से कम जल्द से जल्द हल हो जाए। पाकिस्तान फ्रंट, इस ब्रेक के बाद भारत ने मई में हुई जिल्लत और रुसवाई से भी सबक नहीं सीखा। बिहार इलेक्शन करीब आते ही मोदी सरकार फिर इस मिस एडवेंचर के मूड में नजर आने लगी है। भारत की सियासी और अस्करी क़यादत भूल गई कि किस तरह पाकिस्तानी बहादुर अफवाज ने ऑपरेशन सिंदूर को उड़ा दिया था। चंद रोज कबल भारतीय आर्मी चीफ ने ऑपरेशन सिंदूर के दूसरे मरहले के आगाज का इशारा दिया। यही नहीं, 5 माह से भारत में मुंह छुपाए बैठे नरेंद्र मोदी के वजीर दिफा राजनाथ सिंह पाकिस्तान का जोग्राफिया बदलने की गीदड़ भभकियां लगा रहे हैं। लगता है वो को ऑपरेशन सिंदूर 1 का अंजाम भूल चुके हैं। इस सूरत हाल में साबिक मुशीर कौमी सलामती लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नासिर जंजुआ ने खबरदार किया है कि भारत पाकिस्तान पर दोबारा मिसाइल हमला कर सकता है, हमें इस पर खास नजर रखना होगी। लाहौर में सेमिनार से खिताब में नासिर जंजुआ ने कहा कि भारत के अंदरूनी सियासी मामलात ऐसे हैं कि पाकिस्तान पर दोबारा हमलों की खदशात को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। मार के हक के बाद पाकिस्तान और पाकिस्तानी अफवाज का दुनिया में कद बढ़ा है, भारत दुनिया में तन्हा हो गया है। सरेंडर मोदी को मुखातिब करते हुए साबिक मुशीर कौमी सलामती लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नासिर जंजुआ ने कहा कि आप पाकिस्तान की मिसाइल ताकत से वाकिफ हैं, आपको पता है कि पाकिस्तान जदीद तरीन मिसाइलों के साथ भारत के मजमूम अज़ाइम का मौसर तरीके से जवाब दे सकता है। भारत की सियासी और अस्करी क़यादत की कीदड़ भभकियों पर तर्जुमान पाक फौज का भरपूर रद्द अमल भी सामने आया। तर्जुमान पाक फौज के मुताबिक भारतीय सिक्योरिटी इदारों के जारहाना और इश्तियाल अंगेज बयानात इंतहाई तशवीश के साथ नोट किए हैं। ये गैर जिम्मेदाराना बयानात जाहरियत के लिए मनगढ़ंत बहानों की नई कोशिश है।
ایسے بیانات سے جنوبی ایشیا میں امن کو سنگین خدشات لاحق ہو سکتے ہیں۔ ترجمان پاک فوج نے کہا کہ بھارت اجتماعی بھول کا شکار ہو کر اب ایک نئے تصادم کی خواہش میں مبتلا دکھائی دیتا ہے۔ بھارت شاید پاکستان کے دور تک مار کرنے والے ہتھیاروں کی تباہ کاریوں اور اپنے تباہ شدہ لڑاکا طیاروں کو بھول گیا ہے۔ ترجمان پاک فوج نے خبردار کیا کہ اگر جنگ کا نیا دور شروع ہوتا ہے تو پاکستان پیچھے نہیں رہے گا۔ ہم پوری قوت اور طاقت اور عزم کے ساتھ کسی قسم کی ہچکچاہٹ یا پابندی کے بغیر جواب دیں گے۔ کسی نئے نارمل کے قیام کی کوشش کرنے والوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ پاکستان نے جواب کا نیا نارمل قائم کر دیا ہے، اور پاکستان کا یہ نیا نارمل تیز، فیصلہ کن اور تباہ کن ہوگا۔ ترجمان پاک فوج نے سرنڈر مودی اور اس کی فوج کو دو ٹوک پیغام میں کہا کہ پاکستان کی مسلح افواج اپنے ملک کے دفاع کے لیے پوری طرح تیار ہے۔ اس بار ہم جغرافیائی عدم حساسیت کے تصور کو چکنا چور کر دیں گے۔ اس بار ہم بھارتی سرزمین کے دور دراز ترین حصوں تک کو نشانہ بنائیں گے۔ سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ بھارت کی طبیعت دوبارہ ٹھیک کرنی پڑی تو کر بھی دیں گے۔ اب آپریشن سندور جیسا کام کرنے کی کوشش کی تو سارے شکوے دور کر دیں گے۔ ہم جانتے ہیں کہ بھارت کو کس طرح سے ہینڈل کرنا ہے، پہلے سے زیادہ بہتر علاج کیا جائے گا۔ ایسے میں وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا کہ بھارت کی طرف سے کسی قسم کے ایڈونچر کو خارج از امکان قرار نہیں دیا جا سکتا، لیکن جو بھارت کو نقصان پہنچے گا اس سے متعلق یہ ضرور سوچیں گے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے اپنی ایکس پوسٹ میں لکھا کہ بھارتی فوجی اور سیاسی قیادت کے بیانات اپنی خاک میں ملی ساکھ کو بحال کرنے کی ناکام کوشش ہے۔ اتنی فیصلہ کن شکست کے بعد جس کا سکور 6-0 رہا ہو، اگر دوبارہ کوشش کی گئی تو سکور انشاءاللہ پہلے سے کئی بہتر ہوگا۔ جس طرح بھارت میں عوامی رائے تاریخ کی بدترین شکست کے بعد حکومت کے خلاف ہوئی اور مودی اور اس کا ٹولہ جس طرح اپنی ساکھ کھو بیٹھا، اس کا پریشر لیڈرشپ کے بیانات سے ظاہر ہو رہا ہے۔ پاکستان اللہ کے نام پر بنی ریاست ہے، ہمارے محافظ اللہ کے سپاہی ہے۔ اس دفعہ بھارت انشاءاللہ اپنے طیاروں کے ملبے میں دفن ہوگا۔ مبصرین کے مطابق سرنڈر مودی اس کے حواریوں اور بھارتی فوج کو یاد رکھنا چاہیے کہ پچھلی بار اسے ٹرمپ نے بچا لیا تھا، لیکن اس بار شاید ٹرمپ بھی مدد کو نہ آئے یا اسے موقع ہی نہ ملے۔ اس لیے مودی کوئی بھی حرکت کرنے سے پہلے سوچ لو، تمہارے کوئی بھی مس ایڈونچر نہ صرف مہنگا پڑے گا بلکہ پاک فوج بھارت کا سندور ہی اجاڑ دے گی۔ اس لیے جو تھوڑی بہت عزت بچی ہے اسے ہی غنیمت جانو اور باز رہو۔ اس اہم ترین معاملے پر ہمیں جوائن کیا ایئر مارشل ریٹائرڈ ارشد ملک صاحب نے۔ ایئر مارشل صاحب، یہ بتائیے، بھارت کی جانب سے گیدڑ بھبکیاں جاری ہیں، پاکستان کو صفحہ ہستی سے مٹانے کے کھوکھلے دعوے بھی کیے جا رہے ہیں، کہیں پھر سے کوئی فالس فلیگ آپریشن کی پلاننگ تو نہیں ہو رہی؟ کیونکہ سابق مشیر قومی سلامتی لیفٹیننٹ جنرل ناصر جنجوعہ صاحب نے بھی کہا کہ بھارت پاکستان پر دوبارہ میزائل حملہ کر سکتا ہے۔ ایسا ہوا تو پھر آپ خطے کی صورتحال کو کس طرف جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں اگر ایسا ہوا؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ ہمارے لیے بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ آپ ایک ایسے ہمسائے کے ساتھ گزارا کرنے کی کوشش کر رہا ہے جو روز اول سے ہی آپ کو تسلیم کرنے سے مایوس تھا اور مایوس کرنے کے لیے کبھی بھی تیار نہیں تھا۔ میں ایک دفعہ ایک ہندوستان کے لوگوں کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا تو انہوں نے کہا کہ سر آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، اب تو ہم بھی تنگ آ گئے یہ سن کے کہ پاکستان خدا نہ خواستہ آج گیا کل گیا۔ جس طرح الحمدللہ اللہ تعالیٰ کی خاص مہربانی تھی اور جس طرح کا ہماری قوم کا رزالٹ تھا، الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہمیشہ سرخرو کیا۔ اب جس طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں، یہی بات اگر آپ پرانی دیکھیں، پہلگام اٹیک دیکھ لیں، یہ 2025 والا اٹیک دیکھ لیں، اس میں بھی بیانیہ اسی طرح شروع ہوا اور ہمیشہ سے یہ جھوٹا بیانیہ رہا۔ اب ہم نے کون سا ٹیرر اٹیک کر دیا؟ اب ہم نے کون سے ان کے لوگ اٹھا کے لے آئے؟ اب ہم نے کہاں جا کے ان کی کشتیاں تباہ کر دی؟ ہم نے کہاں جا کے ان کی انڈسٹری تباہ کر دی؟ جبکہ ہمارے پاس تو بڑا واضح ثبوت ہے کہ جو ہمارے معصوم شہریوں کے ساتھ یہ فاٹا میں، بلوچستان میں جو یہ حرکتیں کر رہے ہیں، ہمارے پاس اس کے واضح ثبوت ہے، اور وہ لوگ آ کے خود کہہ رہے ہیں کہ ہمیں یہ مجبور کرتے ہیں، ہمیں پیسے دیتے ہیں۔ تو بھائی بات یہ ہے کہ اب ان کی سفارتی محاذ پہ ان کو شکست ہو چکی، اخلاقی محاذ پہ کبھی بھی ان کو فتح نہیں آئی تھی، یہ اخلاقی محاذ پہ تو دیوالیہ ان کا نکلا ہی ہوا تھا۔ اب سفارتی، اخلاقی اور اکنامیکلی جو اپنے آپ کو یہ بہت پار سمجھتے تھے، اس میں بھی ان کا جنازہ نکلنے والا ہے۔ امریکہ کے بعد برکس میں بھی ان کی بات نہیں بن رہی، چائنا ان کے ساتھ ویسے ہی نہیں چلنا چاہ رہا۔ تو ان کی، اور پھر اگر آپ اندرونی محاذ پہ آ جائیں تو ان کے الیکشن آنے والے بہار میں، جس میں ابھی تک انڈیکیشنز کے مطابق اس کا کوئی رول نہیں بنتا، لیکن اس کے اوپر پریشر ہے اپنی فاشسٹ سوچ کا، اپنی RSS کی تنظیم کا، جس کا
उसने ये बयानियां देना शुरू कर दिया और अपने माउथ पीस को आगे ले आया, ये बड़ी गंभीर सतह है। और इसमें मैं यकीनन आपसे इत्तफाक करूंगा कि इसमें फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस का बहुत बड़ा ऑप्शन ये एक्सरसाइज कर सकता है। बहुत शुक्रिया एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड अरशद मलिक साहब हमसे बात कर रहे थे पाकिस्तान फ्रंट। इस ब्रेक के बाद दुनिया की नजरें गजा जंग के खात्मे और अमन की तलाश में ट्रंप मंसूबे पर मिस्र में लगी बड़ी बैठक पर है। मुज़ाकरात का मरकजी महवर यरगमालियों की रिहाई, इसराइली फौज का गजा से मुमकिन इनखला, जंगबंदी के मुस्तकिल इंतजामात के अलावा हमास और फलस्तीनी रियासत का मुस्तकबिल है। मिस्र का साहिली शहर शर्म शेख में मुज़ाकरात में हमास के वफ्द की क़यादत खलीलुल हया कर रहे हैं। इसराइली वफ्द भी मुज़ाकरात में शरीक है, लेकिन नेतन्याहू के बातमाद मुशीर रोन डर्मर इस बैठक का हिस्सा नहीं है। अमेरिका की नुमाइंदगी सदर ट्रंप के दामाद जैरेड कुशनर और खसूसी एलची स्टीव विटकॉफ कर रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कैदियों के तबादले पर मुज़ाकरात में हमास ने अमेरिका और इसराइल के सामने मरवान बरगौसी और अहमद सादात की रिहाई का मुतालबा कर रखा है। फ़लस्तीनी रहनुमा मरवान बरगौसी 23 साल से इसराइली कैद में है, जबकि फ़लस्तीनी सोशलिस्ट रहनुमा अहमद सादात भी 19 साल से इसराइली जेल में है। अल अरबिया की रिपोर्ट के मुताबिक हमास ने ट्रंप के मंसूबे पर अमल दरामद के सिलसिले में इसराइलियों की लाशें जमा करना शुरू कर दी हैं। हमास ने मिस्र के जरिए मखसूस इलाकों में फ़ज़ाई बमबारी रोकने की दरख्वास्त की है ताकि ये काम मुकम्मल किया जा सके। अल अरबिया की रिपोर्ट के मुताबिक ज़राए का कहना है कि जिंदा यरगमालियों की हवालगी एक ही मरहले में की जाएगी, जबकि लाशों की हवालगी में कुछ वक्त लगेगा। रिपोर्ट में ज़राए के हवाले से दावा किया गया कि हमास को कतर के जरिए अमरीकी ज़मानतें मिली हैं, जिनके मुताबिक इसराइल गजा की पट्टी से मुस्तकिल इनखला करेगा। दूसरी जानिब हमास के गैर मुसल्ला होने के हवाले से भी मुतज़ाद मौक़िफ़ सामने आ रहे हैं। अरब मीडिया रिपोर्ट में दावा करता है कि हमास ने जंगबंदी मुआहदे के लिए बैनुल-अक़वामी निगरानी में असला सुपुर्द करने पर रज़ामंदी ज़ाहिर कर दी है। ताहम तुर्क मीडिया के मुताबिक हमास ने असला सुपुर्द करने से मुतल्लिक़ खबर की सख्ती से तरदीद की है। तुर्क मीडिया के मुताबिक हमास का कहना है कि हम बैनुल-अक़वामी निगरानी में गैर मुसल्ला होने के किसी नुक्ते पर गौर नहीं कर रहे। इसराइली आर्मी चीफ अयाल ज़मीर ने खबरदार किया है कि अगर सफारती कोशिशें नाकाम हुई तो हम दोबारा लड़ाई की तरफ लौट आएंगे। मुज़ाकरात के बावजूद मैदान की सूरत हाल तब्दील नहीं हुई और इसराइली फ़ौज हर मुमकिन सूरत हाल के लिए तैयार है। ऐसे में सदर डोनाल्ड ट्रंप की एक बार फिर से हमास को धमकी। वो कहते हैं अगर हमास ने इक़्तिदार ना छोड़ा तो उसे सफ़ा हस्ती से मिटा दिया जाएगा। CNN के एंकर जैक टेपर ने सदर ट्रंप से सवाल किया कि सेनेटर लिंडसे ग्राहम के मुताबिक हमास ने ट्रंप की 20 नुकाती जंगबंदी मंसूबे को मौसर तौर पर मुस्तरद कर दिया है, क्योंकि वो गैर मुसल्ला होने से इनकार कर रही है, गजा को फ़लस्तीनी कंट्रोल में रखने पर इसरार कर रही है और यरगमालियों की रिहाई को मुज़ाकरात से मशरूत कर रही है। तो क्या ग्राहम गलत है? इस पर ट्रंप ने जवाब दिया कि हम देखेंगे, वक्त ही बताएगा। उन्हें जल्दी इस बात पर वजाहत की उम्मीद है कि आया हमास वाकई अमन के लिए पुरअज़म है या नहीं। वो पुरुमीद है कि उनका जंगबंदी मंसूबा जल्द हकीकत बनेगा और इसके हसूल के लिए वो सख्त मेहनत कर रहे हैं। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने NBC को इंटरव्यू में कहा कि असले की वापसी और हमास की तहलील का मरहला मुश्किल होगा। गजा में ऐसी हुकूमत नहीं बनाई जा सकती जो 3 दिन में बन जाए। जल्द मालूम हो जाएगा कि हमास वाकई संजीदा है या नहीं है। मार्को रूबियो ने कहा कि हम इस वक्त यरगमालियों की रिहाई के लिए सबसे ज़्यादा करीब हैं। ये मामला हफ्तों या दिनों तक नहीं चल सकता। 90% मामला तय हो चुके हैं, ताहम गजा मुआहदे पर 100% यकीन दहानी कोई नहीं दे सकता। जंग के खात्मे के लिए मजीद काम की ज़रूरत है। तजियाकारों के मुताबिक ट्रंप मंसूबे पर हमास के दानिशमंदाना जवाब ने इसराइल को मुश्किल में डाल दिया है। अमरीकी वेबसाइट एक्सियोस ने दावा किया है कि हमास की हाँ के बाद सदर ट्रंप और इसराइली वज़ीर आज़म बिन्यामिन नेतन्याहू के दरमियान जुम्मे के रोज़ तल्ख गुफ्तगू हुई। ज़राए के मुताबिक सदर ट्रंप ने इसे एक मुस्बत पेशरफ समझते हुए फौरी तौर पर नेतन्याहू को फ़ोन किया और कहा कि एक अच्छी खबर है। ताहम नेतन्याहू, जो इस सूरत हाल से नाखुश थे, ने कहा कि इसमें खुशी बनाने की कोई बात नहीं है। एक्सियोस ने एक अमरीकी एहलकार के हवाले से बताया कि नेतन्याहू के जवाब में सदर ट्रंप गुस्से में आ गए। उन्होंने सख्त लहजे में जवाब दिया कि मुझे समझ नहीं आती कि तुम हमेशा इतना मनफी क्यों रहते हो, ये जीत है, इसे ऐसे ही लो। अमरीकी एहलकारों के मुताबिक इस मुकालमे से वाज़ेह हुआ है कि ट्रंप हर सूरत नेतन्याहू को कायल करना चाहते हैं। अगर हमास अमन मुआहदे पर तैयार है तो जंग ख़त्म कर दी जाए। सूरत हाल से वाकिफ़ एक और एहलकार ने एक्सियोस को बताया कि ट्रंप की सोच बिल्कुल मुख्तलिफ थी। वो इस बात से मुतमईन थे कि हमास ने मंसूबे को बराह रास्त मुस्तरद नहीं किया और इसे एक मौके के तौर पर देख रहे थे। जब उन्होंने नेतन्याहू से फ़ोन पर बात की तो इसराइली रहनुमा का सर्द रवैया उन्हें नागवार गुजरा और इसी पर ट्रंप ने तल्ख अंदाज इख्तियार किया। अमरीकी वेबसाइट एक्सियोस की रिपोर्ट में कहा गया कि नेतन्याहू ने अमरीकी हुक्काम को बताया कि उनके नज़दीक हमास के जवाब दरअसल ट्रंप के मंसूबे की नफ़ी है। इसराइल चाहता है कि वाशिंगटन से पहले ही रद्द अमल पर हम आंगी कर दी जाए ताकि ये तासुर पैदा ना हो कि हमास ने कोई मुस्बत इशारा दिया है।
ٹرمپ نے بعد میں مختصر گفتگو میں تصدیق کی کہ انہوں نے نیتن یاہو سے کہا تھا کہ یہ ان کے لیے ایک فتح کا موقع ہے، اور آخرکار نیتن یاہو نے بات مان بھی لی۔ ٹرمپ کے مطابق آخر میں وہ راضی ہو گیا، اسے راضی ہونا ہی تھا، میرے ساتھ یہی طریقہ چلتا ہے۔ اس گفتگو کے چند گھنٹوں بعد ٹرمپ نے ایک بیان میں اسرائیل سے کہا کہ وہ غزہ پر فضائی حملے روک دے۔ 3 گھنٹے بعد نیتن یاہو نے واقعی فضائی کارروائیاں بند کرنے کا حکم دے دیا۔ ہفتے کے روز نیتن یاہو کے دفتر نے اعلان کیا کہ دونوں رہنما مکمل طور پر ہم آہنگ ہیں۔ نیتن یاہو نے ایک ویڈیو پیغام میں ٹرمپ کی تعریف کی اور ان نکات پر زور دیا جن سے وہ متفق ہیں۔ تاہم ایک امریکی اہلکار نے تصدیق کی ہے کہ جمعے کی گفتگو میں ماحول خاصا کشیدہ تھا اور ٹرمپ واضح طور پر جھنجھلاہٹ کا شکار تھے۔ اس کے باوجود دونوں کے درمیان بالآخر اتفاق رائے ہو گیا۔ اہلکار کے مطابق صدر ٹرمپ کا اصل مقصد امن ہے اور یہی سب سے اہم بات ہے۔ امریکی انتظامیہ اور اسرائیل کے ساتھ مل کر اس مقصد کے حصول کے لیے کام کر رہی ہے۔ اسرائیل نے صدر ٹرمپ کی مذاکرات کے دوران غزہ میں بمباری روکنے کی اپیل کو نظر انداز کر دیا ہے۔ صہیونی فورسز کی جانب سے غزہ میں حملے جاری ہیں۔ اسرائیلی فوج کی جانب سے جاری کردہ ویڈیو میں ایک بڑے دھماکے کو دیکھا جا سکتا ہے جو مبینہ طور پر غزہ میں ہوا۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران اسرائیلی فوج کے حملوں کے نتیجے میں مزید 24 فلسطینی شہید ہوئے ہیں۔ حماس نے کہا کہ اسرائیلی بمباری کے ذریعے ٹرمپ کے منصوبے میں رکاوٹ ڈال رہے ہیں۔ حماس جنگ بندی پر قائم ہے اور اسرائیلی جال میں نہیں پھنسے گی۔ دوسری جانب اسرائیل نے گریٹا تھنبرگ سمیت گلوبل سموتھ فلوٹیلا کے مزید 171 کارکنوں کو ڈیپورٹ کر دیا ہے۔ فلوٹیلا کے کارکنوں نے اسرائیلی حراست میں ظلم و ستم و تضییق آمیز رویے کا انکشاف کیا ہے۔ اسرائیلی حراست سے رہائی پانے والے ترک صحافی کا کہنا ہے کہ گلوبل سموتھ فلوٹیلا کے امدادی کارکنوں کو اسرائیلی حراست میں تشدد کا نشانہ بنا کر اسرائیلی جھنڈا چومنے پر مجبور کیا گیا۔ اطالوی کارکن سیزریر طوفانی نے روم پہنچ کر بتایا کہ ہمارے ساتھ بہت برا سلوک کیا گیا۔ فوج کے بعد اسرائیلی پولیس کے ہاتھوں بھی ہراسانی کا سامنا کرنا پڑا۔ اسرائیلی فوج نے پہلے ان کے دونوں ہاتھ باندھے، جس کے بعد 6 گھنٹے تک برفیلے کمرے میں رکھا اور صحافی ہونے کی وجہ سے ان کے ساتھ اور بھی سخت رویہ اپنایا گیا۔ فلوٹیلا کے ایک کارکن نے بتایا کہ گریٹا تھنبرگ کو ہماری آنکھوں کے سامنے بالوں سے گھسیٹا، مارا اور اسرائیلی جھنڈا چومنے پر مجبور کیا گیا۔ گریٹا تھنبرگ نے خود سویڈش حکام کو بتایا کہ اسرائیلی حراست میں ان کے ساتھ غیر انسانی سلوک کیا گیا۔ دی گارڈین کے مطابق سویڈن کی وزارت خارجہ نے بتایا کہ گریٹا تھنبرگ کو قید کے دوران پانی اور کھانے کی ناکافی مقدار دی گئی اور انہیں کیڑوں والے سیل میں رکھا گیا۔ اس دوران ان کی کچھ تصاویر بھی لی گئی۔ تجزیہ کاروں کے مطابق حماس کی قیادت تمام صورتحال میں پھونک پھونک کر قدم رکھ رہی ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ ان کی وجہ سے اسرائیل کو ممکنہ معاہدے سے فرار کا کوئی موقع نہ ملے۔ امید ہے کہ اس ہفتے کے دوران مصر میں مذاکرات کے نتیجے میں بریک تھرو ہو سکتا ہے۔ اہم پیش رفت ہو رہی ہے، مزید ہونے جا رہی ہے، اس پر بات کر لیتے ہیں۔ سابق سفیر ہیں اور زبردست قسم کے ڈپلومیٹ ہیں منیر اکرم صاحب۔ منیر اکرم صاحب، حماس نے جزوی طور پر ٹرمپ کا منصوبہ منظور کیا ہے۔ آج مصر میں حماس، اسرائیل اور امریکی رہنماؤں کے درمیان بیٹھک بھی ہوئی ہے۔ بظاہر حماس کسی بڑی حکمت عملی کے ساتھ آگے بڑھتی بھی نظر بھی آ رہی ہے۔ آپ کو ان مذاکرات کا مستقبل کیا نظر آ رہا ہے؟ جی، ہماری جو خواہش تو یہی ہے کہ یہ سیز فائر ہو جائے اور جو امداد پہنچنی ہے ضروری ہے غزہ میں، جو اسرائیلی امبارگو لگا ہوا ہے اس کو ہٹایا جائے اور یونائٹڈ نیشنز اور دوسرے ادارے جو ہیں جو امداد پہنچانا چاہتے ہیں ان کو پوری کھلی اجازت ہو وہ پہنچا سکیں۔ تو یہ سب میں اہم پہلو ہیں سیز فائر، یہ جنگ روکنے کے لیے اور امداد پہنچانے کے لیے۔ اسرائیل اپنی طرف سے وہ اس کی پرائیورٹی ہے کہ ان کی وہ جو کیپٹیوز ہیں ان کو ریلیز کروایا جائے۔ تو اس کے بعد میں پھر دیکھنا ہوگا کہ اگلے جو دوسرے جو پہلو ہیں اس معاہدے میں جو پیس پلان جو دیا ہے، اس میں پھر کس طرح سے وہ امپلیمنٹ ہوتے ہیں، حماس کا کیا رخ ہوتا ہے، وہ ڈیزارمنٹ مان لیتا ہے یا نہیں مانتا ہے، آگے اس کا حماس کا رول کیا ہوگا، غزہ میں فلسطین میں کس طرح کی گورننس ہوگی، یہ مسئلے پیس پلان میں تو دیے ہوئے ہیں، پر اس کی امپلیمنٹیشن کیسے ہوتی ہے وہ آگے دیکھنا ہوگا۔ پر جو امیڈیٹ پرائیورٹی ہماری جو مسلمانوں کی اور عربوں کی جو پرائیورٹی ہے وہ سیز فائر اور امداد پہنچانا اسرائیل کا ہے۔ اکرم صاحب، ایک عدد ڈنڈے کا عنصر بھی شامل ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب
نے حماس کو دھمکی بھی ساتھ ساتھ دے رہے ہیں کہ اگر حماس نے اقتدار نہ چھوڑا تو اسے صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے گا. مارکو روبیو کہتے ہیں کہ امن منصوبے پر عمل درآمد کا معاملہ ہفتہ یا دنوں تک نہیں چل سکتا. ادھر ٹرمپ کے منع کرنے کے باوجود غزہ میں اسرائیل کی بمباری بھی جاری ہے. حماس کو تو دھمکیاں مل رہی ہیں باقاعدہ ٹرمپ کی طرف سے, اور اسرائیل کو روکنے میں تو ناکام ہے امریکہ. یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ یہ دیکھیں, یہ تو یہ اسرائیل تو سمجھتا ہے کہ ہم جنگ جیت رہے ہیں, جیتی ہوئی ہے. حماس نے ہتھیار ابھی تک نہیں ڈالے ہیں, پر اسرائیل نے 6 ملکوں کے اوپر اگریشن کی ہے اور اس کو کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے. اس کو امریکہ کی فل پروٹیکشن ہے. تو ان حالات میں اب ہماری پرائیورٹی تو یہی ہے کہ جی سیز فائر ہو جائے, جو جنوسائیڈ ہو رہا ہے اس کو روکا جائے, امداد پہنچی جائے. پر جب تک کہ امریکہ کی یہ پوری بھرپور سپورٹ ہوگی اسرائیل کی, تو وہ اس قسم کی جو حرکتیں ہیں وہ کرتے رہیں گے. مجھے شبہ ہے کہ یہ اپنے ہاسٹیجز چھڑا کر پھر واپس جنگ پوری طرح سے واپس نہ جاری کریں, کیونکہ کوئی اعتبار نہیں ہونا چاہیے نیتنیاہو پر. ٹھیک, نیتنیاہو کا اعتبار نہ ماضی اتنا عمدہ اور نہ دامن بے داغ ہے, لیکن بہرحال حماس بھی بہت پھونک پھونک کے قدم رکھ رہی ہے. بہت شکریہ منیر اکرم صاحب ہم سے بات کر رہے تھے. پاکستان فرنٹ سے سلمان حیدر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.